بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایک بہترین غزل لے کر آپ سب دوستوں کے سامنے حاضر ہوا ہوں۔ میں لوگوں سے ملاقاتوں کے لمحے یاد رکھتا ہوں، میں لوگوں سے ملاقاتوں کے لمحے یاد رکھتا ہوں، میں باتیں بھول بھی جاؤں تو لہجے یاد رکھتا ہوں۔ سر محفل نگاہیں مجھ پہ جن لوگوں کی پڑتی ہیں، سر محفل نگاہیں مجھ پہ جن لوگوں کی پڑتی ہیں، نگاہوں کے معافی سے وہ چہرے یاد رکھتا ہوں۔ ذرا سا ہٹ کے چلتا ہوں زمانے کی روایت سے، ذرا سا ہٹ کے چلتا ہوں زمانے کی روایت سے، کہ جن پہ بوجھ میں ڈالوں وہ کاندھے یاد رکھتا ہوں۔ میں یوں تو بھول جاتا ہوں خراشیں تلخ باتوں کی، میں یوں تو بھول جاتا ہوں خراشیں تلخ باتوں کی، مگر جو زخم گہرے دیں وہ رویے یاد رکھتا ہوں۔